अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे। ओके बच्चों, आज का जो हमारा उन्वान है वो हम पढ़ेंगे मुसब्बतों के बारे में। ये मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि मुसब्बतें क्या होती हैं, यानी जो हरूफ आ, ओ, ई, ए जो हैं ये मुसब्बतें कहलाती हैं। ठीक है, अब इनको आप उर्दू में हरूफ इल्लत भी कह सकते हैं। ठीक है, आप आ जाए सफ़ा नंबर 32 पे। ठीक है, सफ़ा नंबर 32 आपका खोल लें आप। और आज हम पढ़ेंगे हरूफ इल्लत के बारे में। हरूफ इल्लत जो हैं वो हरूफ होते हैं जैसे आ, ओ, ई, ए, यानी ये उनकी आवाज़ें मैं आपको बता रही हूँ। वैसे ये अलिफ, वाव, छोटी और बड़ी को हम कहते हैं हरूफ इल्लत। उर्दू में इसे हम मुसव्वतें भी कहते हैं। जिस तरह आपको मैं बताती चलूँ कि जिस तरह इंग्लिश में हमारे पास वावल्स होते हैं, ठीक है, यानी ए, ई, आई, ओ, यू, ठीक है, इस तरह उर्दू में हमारे पास इनको हम कहते हैं मुसव्वतें। ठीक है, यानी इन अल्फाज को जब हम दूसरे अल्फाज के साथ मिला के पढ़ते हैं तो इनकी आवाज़ इनकी बदल जाती है। ठीक है, अब देखें इधर आज हम पढ़ेंगे अलिफ और वाव के साथ अल्फाज को मिलाकर हम पढ़ेंगे। ठीक है, और छोटी और बड़ी यानी ई और ए के अल्फाज जो हैं वो आगे दिए हैं, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीक में पढ़ेंगे। अभी सिर्फ हम पढ़ेंगे हरूफ इल्लत अलिफ और वाव से अरकान साजी बनाना। अरकान साजी मतलब लफ्ज़ बनाना। ठीक है, अब ये देखें अलिफ के साथ अरकान साजी, यानी अलिफ के साथ जब हम कोई और दूसरा लफ्ज़ लगाते हैं जैसे बा, ता, टा, सा, जा, हा, खा, तो उसकी आवाज़ कैसे बदल जाती है। ठीक है, यानी बे, पे, ते, टे, से को जब हम अलिफ के साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो उनकी आवाज़ कैसे तब्दील हो जाएगी। ठीक है, यानी अब देखिए बे की आधी शक्ल है नहीं बा। ठीक है, बा के साथ जब हम अलिफ लगाएंगे, बा प्लस अलिफ इक्वल टू बा आ बा। ठीक है, यानी बे के साथ जब हमने अलिफ को लगा दिया तो वो क्या बन गया, बा। इसी तरह यहाँ पर है जोए, जोए प्लस अलिफ तो क्या बन गया, ज़ा, ज़ा, जोए प्लस अलिफ ज़ा, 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 जोए अलिफ ज़ा। ठीक है, फिर है जीम, जा, यानी जीम की आधी शक्ल दी हुई है और उसके बाद प्लस अलिफ। जीम की आधी शक्ल हम इसलिए दी है बच्चों ताकि आप जब इसके साथ देखेंगे जीम की आधी शक्ल बनाकर और इसके हमें लिखने में भी आसानी हो जाएगी। जब हम इसे ऊपर की तरफ ले जाएंगे यानी अलिफ साथ लग जाएगा ना, तो जा आ जा बन जाएगा, बा आ बा बन जाएगा, जो आ जा बन जाएगा। फिर अब ये देखें मीम है, मीम की आधी शक्ल बनाई हुई है। ठीक है, उसके साथ अलिफ दिया हुआ है, यानी मीम की आधी शक्ल के साथ अगर हम ऐसे करके अलिफ ले जाएं ऊपर तो मा आ मा बन जाएगा। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर हमें दिया है दाल। ठीक है, अब दाल के साथ जब हमने प्लस अलिफ लगाया है तो इक्वल टू क्या बन गया, दा अदा। अब देखें अलिफ दाल के साथ दाल, डाल, जाल, रे, अड़े, जे के साथ जब हम हरूफ इल्लत लगाते हैं तो ये अपने साथ किसी दूसरे हरूफ को नहीं जोड़ते। ठीक है, अब जब हम दाल के साथ अलिफ को लगाएंगे तो हम दाल के साथ अलिफ को ऐसे दाल बनाकर और उसका अलिफ ऐसे तो नहीं जोड़ सकते ना, तो देखें जीम की तरह लगने लगा है, तो इसलिए दाल हम अलहदा लिखेंगे और अलिफ हम अलहदा लिखेंगे, तो दाल अलिफ दा बन जाएगा। ठीक है, लेकिन अब जैसे बा के साथ बा की हमने आधी शक्ल बनाई है और बा के साथ हमने इस तरह अलिफ को जोड़ दिया तो ये अलिफ को हम बे की आधी शक्ल के साथ ऐसे जोड़ सकते हैं। ठीक है, जोए को हम जोए की आधी शक्ल बना के और अलिफ के साथ हम उसको जोड़ सकते हैं। जीम की आधी शक्ल बना के और जीम को हम अलिफ के साथ जोड़ सकते हैं। ठीक है, ये देखें मीम की आधी शक्ल बना के और मीम को हम अलिफ के साथ जोड़ सकते हैं, लेकिन बा, पा, ता, टा, सा, जीम, चे यानी जा, चा, हा, खा तक हम अलिफ को मिला सकते हैं। फिर दाल, डाल, जाल के साथ नहीं मिला सकते। हमेशा हम अलिफ, वाव, छोटी और बड़ी जो है यानी हरूफ इल्लत जो चारों हैं वो हम दाल, डाल, जाल, रे, अड़े, जे, से के साथ अलग लिखेंगे। इसके अलावा हम फिर रे, अड़े, जे, से के बाद क्या जाता है, सीन के साथ भी मिला सकते हैं, शीन के साथ भी मिला सकते हैं, स्वाद, वाद, तोए, जोए, ऐन, गैन। ठीक है, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून। ठीक है, नून तक हमने मिला लिया। फिर वाव जो है, अब वाव के साथ आप नहीं मिला सकते, ना अलिफ मिला सकते हैं। ठीक है, ना आप वाव मिला सकते हैं, ना आप छोटियाँ मिला सकते हैं और ना ही आप बड़ियाँ मिला सकते हैं। ठीक है, इसके साथ हम जो है हरूफ इल्लत को नहीं मिला सकते। वाव के बाद क्या जाता है, हे के साथ हम मिला सकते हैं
ٹھیک ہے، ہا الف ہا، ہا واو ہو، ہا ای ہی اور ہا ال ہو. ٹھیک ہے، ہے کے بعد حمزہ، چھوٹی اے اور بڑی اے. چھوٹی اے بڑی اے تو یعنی یہ الف یا، چھوٹی اے بڑی اے کا آپ کو پتہ ہے نا، دو نقطوں والی یا جو ہوتی ہے، دونوں کا مطلب یا، اس کے نیچے دو نقطے. اس کے بعد الف بھی ملا سکتے ہیں، واو بھی ملا سکتے ہیں، ای بھی ملا سکتے ہیں اور اے بھی ملا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا، آپ کو میں نے بتا دیا کہ حروف علت کے ساتھ آپ کون کون سے حروف کو جوڑ کے لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو ہم دوبارہ پڑھتے ہیں، سنیے گا آپ ذرا. با آ با، زو آ زا، جا آ جا، ما آ ما، دا آ دا. ٹھیک ہے، یہ ہو گئے حروف الف کے ساتھ. ٹھیک ہے، حروف سازی الف کے ساتھ ہو گئی. اب ہم پڑھیں گے واؤ کے ساتھ ارکان سازی. ٹھیک ہے، یعنی دیکھیں اب یہ کیا ہے، پہلا لفظ پیٹ. ٹھیک ہے، پا. اب پا پلس واؤ کیا بن گیا، پو. پاوو پو، جاوو جو. ٹھیک ہے، اس کے بعد پیش بھی آپ لگا سکتے ہیں، اس لیے کہ اس کی آواز جو کی آ رہی ہے. جاوو جو، ساوو سو. ٹھیک ہے، ماوو مو. ٹھیک ہے، کافاؤ کو، چیوا چو، فیوا فو اور ریوا رو. ٹھیک ہے، میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا نا کہ دال ڈال زال. ٹھیک ہے، رے اڑے زے سے کے ساتھ اور واؤ کے ساتھ ہم الف واؤ چھوٹی اور بڑی کو ملا کے نہیں لکھ سکتے، بلکہ ہم پہلا وہ لفظ لکھیں گے، اس کے بعد پھر جو ہمیں حروف علت دیا ہوا ہے اس کو جوڑ کے ہم اس طرح لکھیں گے. راوو ڑو، اس کو ہم پڑھیں گے ڑو، لیکن ہم نے لفظ کو علیحدہ علیحدہ لکھا ہوا ہے، حروف کو علیحدہ علیحدہ لکھا ہوا ہے ہم نے. ٹھیک ہے، دوبارہ سے ایک دفعہ پڑھتے ہیں. پاوو پو، جاوو جو. ٹھیک ہے، ساوو سو، ماوو مو، کاوو کو، چاوو چو، فاوو فو اور لاوو ڑو. ٹھیک ہے، اب آپ نیکسٹ پیج پہ آ جائیں، پیج نمبر صفحہ نمبر 33 پہ آپ دیکھیں سوال نمبر 1 ہے ہمارے پاس. متزلزل الفاظ درست تلفظ سے پڑھی. ابھی ہمیں کچھ الفاظ دیے ہوئے ہیں، اب ہم نے اس کو درست تلفظ کے ساتھ پڑھنا ہے. یعنی اب ہم نے اس کو پڑھنا ہے. اب یہ دیکھیں، با آ با، با آ با. میں ہجے سے آپ کو کر کے بتاتی ہوں تاکہ جن بچوں کو پڑھنا نہیں آتا وہ آرام سے ان لفظوں کو پڑھ سکیں. ٹھیک ہے، با آ با، با آ با، بابا. تا آ دا لا، دال. تا آ تا لا الا، تالا. گا آ گا، جا رے جر، گاجر. جا آ جا، نا آنا، جانا. ٹھیک ہے، پاوو پو، دا آ دا، پودا. میم و مو، لا الی، مولی. چے و چو، ہا آہا، چوہا. فے و فو، فے و فوجی، فوج. اور سین و سو، رے جم رج، سورج. ٹھیک ہے، یعنی اب دیکھیں اس میں ہمارے پاس کیا ہے، الف کے الفاظ. یعنی الف کے ساتھ ہم نے حروف کو ملایا ہوا ہے، واؤ کے ساتھ ہم نے حروف کو ملائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے دیکھیں بے کے ساتھ اب ہم نے الف ملایا ہے تو بے کے ساتھ جب ہم الف ملاتے ہیں تو کیا بن جاتا ہے، با. جب با کو 2 دفعہ ہم لکھتے ہیں تو باوا بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح دال کو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم حروف علت کے ساتھ نہیں ملا سکتے، تو دا الگ لکھیں گے، الف الگ لکھیں گے. دا آ دا اور لام کیا بن جائے گا، دال. ٹھیک ہے، پھر تا، تا کی آدھی شکل اور الف تا آ تا. پھر لام کی آدھی شکل اور الف لام کے ساتھ ملا سکتے ہیں تو لا الا، تالا بن گیا. ٹھیک ہے، پھر گا کے ساتھ ہم الف ملا سکتے ہیں، گا آ گا. اور جیم کے ساتھ ہم رے بھی ملا کے لکھ سکتے ہیں، جا رے جر. تو کیا بن گیا، گاجر. ٹھیک ہے، پھر جا کی آدھی شکل اور الف جا آ جا، نا آنا. ٹھیک ہے، ان کے ساتھ ہم الف ملا سکتے ہیں نا، تو جانا بن گیا. ٹھیک ہے، پھر دیکھیں پے و پو، دا آ دا، پودا. ٹھیک ہے، پھر میم کے ساتھ ہم واؤ کو ملا سکتے ہیں، میم و مو، لا ایلی. لام کے ساتھ ہم ای کو بھی ملا سکتے ہیں، لام کی آدھی شکل بنا کے اور چھوٹی اے، مولی. چے و چو، ہا آہا، چوہا. ٹھیک ہے، پھر ایک ساتھ ہم واؤ کو ملا سکتے ہیں، فے و فو اور جیم ہم نے علیحدہ لکھ دیا، فے و فو جیم، فوج. پھر سین و سو. ٹھیک ہے، سین کو واؤ کے ساتھ ہم ملائیں گے، پھر رے اور جیم الگ الگ ہم لکھیں گے، کیونکہ آپ کو میں نے بتایا ہے کہ رے کے ساتھ ہم کوئی بھی حروف کو جوڑ کے اس طرح نہیں لکھ سکتے. ٹھیک ہے، کیونکہ آخر میں جیم کے بعد کوئی لفظ نہیں ہے، کوئی حروف نہیں ہے، تو سین و سو، رے سو، رے جم رج، سورج. ٹھیک ہے،
یہ الفاظ ہو گئے آپ کے. اچھا جی، سوال نمبر 2 جو ہے آپ ہیں دیکھیں مثال کے طور پر مثال کے مطابق الفاظ کو حروف توڑ کر حروف میں لکھیں. اب یہ کچھ ہمیں الفاظ دیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. ان کو ہم نے کیا کرنا ہے، ان کو ہم نے حروف کی شکل میں لکھنا ہے. یعنی دیکھیں با اور الف مل کے ایک با الگ حروف ہے اور الف الگ حروف ہے، ٹھیک ہے. تو با الف الگ لکھیں گے، پلس الف پلس پھر با پھر الف، ٹھیک ہے. جس طرح آپ کو دیکھیں ایک مثال کے طور پر لکھ کر آپ کو دیا ہوا ہے. ہم نے ان الفاظ کو توڑ کر حروف کی شکل میں لکھنا ہے، ٹھیک ہے. پھر یہ بھی ایک لفظ ہے، یعنی فے وا فو جا ای جی. اب آپ نے لکھنا ہے فے پلس واؤ پلس جیم پلس ای، ٹھیک ہے. اس کے سامنے آپ نے اس کو توڑ کے لکھ دینا ہے حروف کی شکل میں، ٹھیک ہے. پھر کھانا کھا. اب کاف اور الگ الگ لکھنا، ٹھیک ہے. آپ اکٹھے بھی اس کو لکھ سکتے ہیں کیونکہ ہم نے بھاری حروف پڑھے تھے نا، کہ جس کے ساتھ ہم نے ہے دو چشمی ہے ملا کے ہم نے لکھنا ہے، ٹھیک ہے. کا ہا کھا نا انا کھانا. آپ لکھنا ہے کھا آ نون الف، ٹھیک ہے، کھانا. پھر کاف واؤ دال الف اودا. پھر کاف الف نون الف گانا، ٹھیک ہے. خے واؤ پلس بے ہو، ٹھیک ہے. سین پلس واؤ پلس دال پلس الف سودا. سین واؤ سودا ادا سودا، ٹھیک ہے. دوبارہ سے پڑھتے ہیں بابا فوجی کھانا ادا گانا خوب اور سودا، ٹھیک ہے. ان تقریباً یہ 6 حروف ہیں، ان کو آپ نے الفاظ ہیں، ان کو آپ نے حروف کی شکل میں آپ لکھنا ہے. یہ آپ کا ہوم ورک ہے، ٹھیک ہے.